شمالی وزیرستان میں پاک فوج کی خرکمر چیک پوسٹ پر حملے کے ماسٹر مائنڈ محسن داوڑ کو شمالی وزیرستان سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ محسن داوڑ پاک فوج کی چوکی پر حملے کے بعد سے روپوش تھا۔ خرکمر چیک پوسٹ پر حملے میں پاک فوج کا ایک جوان شہید ہوا تھا۔ محسن داوڑ کو بنو کی خصوصی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ شمالی وزیرستان کے علاقے بویا میں پاک فوج کی خرکمر چوکی پر حملے کے ماسٹر مائنڈ محسن داوڑ کو گرفتار کرنے کی اطلاعات ہے۔ محسن داوڑ حملے کے بعد سے مقامی آبادی میں روپوش تھا اور انہیں قانون کے مطابق بنو کی خصوصی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ باوسوخ ذرائع کے مطابق محسن داوڑ کو شمالی وزیرستان سے حراست میں لے لیا گیا ہے۔ محسن داوڑ گزشتہ دنوں خرکمر چیک پوسٹ پر حملے کے بعد سے مفرور تھے۔ محسن داوڑ نے شمالی وزیرستان میں پاک فوج اور ملک کے خلاف مہم چلائی اور شہریوں کو ہرزہ سرائی پر اکسایا۔ محسن داوڑ اکثر مقامات پر لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے وزیرستان سے پاک فوج کے انخلاء کا مطالبہ کرتا رہا۔ محسن داوڑ نے پاک فوج کو دھمکیاں بھی دیں۔ محسن داوڑ نے پاکستان اور پاک فوج کی عالمی سطح پر بدنامی کے لیے وائس آف امریکہ کو انٹرویوز دیے، جن کی بنیاد پر پاکستان مخالف خبریں چلتی رہیں۔ ذرائع کے مطابق محسن داوڑ کو قانونی ضابطوں کے مطابق بنو میں خصوصی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔